تحجي عند ضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها، ان اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی مثال سمجھانے کے لیے بیان فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھانے کے لیے ایسی مثال جو مچھر یا اس سے زیادہ کی بھی ہو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ حیا نہیں فرماتا. یعنی ایسی بات لوگ ہوتی یہ ہے کہ مثالیں جو دیتے ہیں، مثالیں دینے میں چھوٹی چیزوں کی مثالیں دینے میں لوگ شرماتے ہیں کہ مچھر کی مثال دیے تو کیسا، مکھی کی مثال دیے تو کیسا، کتے کی مثال دیے تو کیسا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے بندوں کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ کیسی بھی مثال کیوں نہ ہو، چاہے مچھر کی ہو یا اس سے زیادہ کی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ حیا نہیں فرماتا. پھر آگے فرما رہے ہیں کہ اچھا اب یہ حیا کرنا شرمانا نہیں، اس کا کیا معنی؟ تو لغت میں اس کے معنی آئے ہیں انقباض النفس عن القبائل مخافت الذنب. اس کے معنی یہ ہے کہ مذمت کی ڈر سے، لوگوں کے جو ہے نا تانوں کی ڈر سے اور لوگوں کی مذمتوں کی ڈر سے بری چیزوں کو چھوڑ دینا، بری چیزوں سے اپنے آپ کو روک لینا، اس کو کہتے ہیں حیا. ارے لوگ کیا بولیں گے بھائی، اس خیال سے جو ہے نا بری چیزوں سے دور رہنے کو کہتے ہیں حیا. تو کیا اللہ تبارک و تعالیٰ بھی نوزب اللہ مذمتوں سے ڈرتا ہے؟ نہیں. تو اس کے پھر کیا معنی یہاں پر حیا فرمانے کے؟ معنی یہ ہے کہ مثالیں بیان کرنا اللہ تعالیٰ میں چھوڑ دو، ہر مثال کو اللہ تعالیٰ بیان فرماتا، کیسی مثال کو مثالیں بیان کرنا نہیں چھوڑتا، یہ اس کی معنی ہے. تو بہرحال فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات سے خیال نہیں فرماتا کہ سمجھانے کے لیے کیسی ہی مثال کسی کیسی چیز کی مثال کیوں نہ ہو وہ ذکر فرماتا ہے، چاہے مچھر کی ہو یا اس سے زیادہ کی. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، اب یہ مثالیں سننے کے بعد ہوتا کیا ہے؟ تو فرمایا گیا کہ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، پس وہ لوگ جانتے ہیں کہ حق ان کے رب کی جانب سے ہے. وہ لوگ جانتے ہیں کہ مثالیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرما رہا ہے اس میں جو حق ہے یہ یقیناً اللہ ہی کی جانب سے ہے، اور یہ مسلمان مثالوں کو سنتے ہیں یہ کہتے ہیں. کافر جب مثال سنتے ہیں تو ان کا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ تو فرما رہا ہے فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور اب رہے وہ کافر جو کہتے ہیں، فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ، پس وہ کافر جو ہے وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان مثالوں سے کیا مقصد ہے، یہ مثال اللہ تبارک و تعالیٰ ان مثالوں سے کیا مراد دے رہا ہے، کیا بات بیان کرنا چاہتا ہے؟ کفار کے یہ کہتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، یضل بہ کثیرا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مثالیں بیان فرما کر کافی لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے، گمراہ ٹھہراتا ہے. ویہدی بہ کثیرا، اور بہت سے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ انہی مثالوں کے ذریعے ہدایت بھی دیتا ہے. تو بندوں کو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں جو بھی مثالیں بیان فرماتا ہے اس کا مقصد بندوں کو ہدایت دینا ہوتا ہے یا پھر گمراہ کرنا. بعض لوگ ان قرآن کے الفاظ کی ان مثالوں کا یا تو انکار کرتے ہیں جیسے کفار نے انکار کیا تھا، یا پھر مذاق اڑاتے ہیں جیسے کفار مکہ نے مذاق اڑایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کبھی مچھر کی مثال دے رہا ہے، کبھی مکڑی کی مثال دے رہا ہے، کبھی مکڑی کے جالوں کی مثال دے رہا ہے. آخر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا مراد، کیا چاہتا ہے ان مثالوں سے؟ کفار یہ کہتے تھے. تو بس جن لوگوں نے قرآن کی آیتوں کا مثالوں کا انکار کیا یا پھر مذاق اڑایا یا پھر اس کے غلط معنی لیے، تو
بس اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو گمراہ کر دیتا ہے. اور بہت سے ویہدی بھی کثیرا, اور بہت سے لوگوں کو انہی مثالوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت دیتا ہے. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقُونَ, پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اور اس سے انہیں گمراہ کرتا ہے جو فاسق ہے. فاسق لوگوں کو ہی اللہ تبارک و تعالیٰ ان آیتوں کے ذریعے گمراہ کرتا ہے. اب فاسق کون ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ایسے فاسق الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه, وہ لوگ جو اللہ کا عہد توڑتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ توڑتے ہیں, من بعد ميثاقه اس وعدے کے پکے ہو جانے کے بعد. پہلے ان سے بات ہو گئی کہ فلا وقت پہ ایمان لا لینا یا فلا وقت پہ قبول کر لینا, تو پہلے ہاں کر دیں گے, فلا وقت پہ کر دیں گے. وقت آ گیا, بات پکی ہو گئی, اس کے باوجود کفار و فاسق لوگ ایمان میں لائے اور اللہ کے وعدے کو توڑ دیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یقطعون ما امر اللہ, اور توڑتے ہیں ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے اس کو توڑتے ہیں. ویفسدون فی الارض, اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں, اولئک هم الخاسرون, وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو قرآن پاک پڑھنے پڑھانے سمجھنے سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن پر عمل کرنے کی اللہ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے والدین کی, تمام مسلمانوں کی, ہماری بلاد کی, سب کی تمام مغفرت فرمائے. مجلس کی اختتام کی دعا پڑھنے کے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.